बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम हम कदम के साथ नासिर महमूद खान हाजिर खिदमत है। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है हमारे सभी देखने वाले खैरियत से होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रखते होंगे। हर हफ्ते हम ये आपके लिए प्रोग्राम लेके हाजिर होते हैं जिसमें बात होती है एशिया की, और एशियाई ममालिक जो हैं, इस खत्े के ममालिक, इनका दुनिया के दीगर ममालिक के साथ जो भी ताल्लुकात हैं, जो लेन देन है, कहाँ पे कौन से मामलात बन रहे हैं, कहाँ पे कौन से मामलात में कुछ दरार आ रही है और कहाँ पे ताउन की क्या सूरत हाल है। क्योंकि खत्े में होने वाली जो भी तब्दीली है, दुनिया में होने वाली किसी भी तब्दीली का इस खत्े पे असर पड़ता है, और इस खत्े में जो तब्दीलियाँ हो रही हैं वो उससे दुनिया भी मुतासर होती है। अभी तक हम पूरी तरह से कोविड-19 से जान नहीं छुड़ा सके हैं, बल्कि अब तो उसका एक नया वेरिएंट भी आ गया है, लेकिन इस पे हम अपने प्रोग्राम्स में जिक्र करते रहते हैं, बताते रहते हैं। आज का जो प्रोग्राम है उसमें हमारा जो मौजू है, जिस पे हम कुछ जानना चाहेंगे, वो है चीन का अफ्रीका के साथ जो एक ताउन का मामला चलता चला आ रहा है। सन 2000 में इनके दरमियान एक फोरम जो है वो बना था। तारीख तो इसकी बहुत तवील है ताल्लुकात की, उस पर भी बात करेंगे, लेकिन एक फोरम बनता है जिसके तहत एशिया का ये सबसे बड़ा मुल्क, बल्कि दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क है चीन, इसका दुनिया के दूसरे बड़े बर्रे आज़म से जो ताउन चल रहा है वो किस नहज पे है। इसे प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने खिताब भी किया है। क्या बात हुई है? मादनी वसाइल से मालामाल लेकिन निस्बतन पसमानदा एक खिता है अफ्रीका। लेकिन आपके लिए भी ये बात दिलचस्पी का बायस होगी कि जिस तरह हमें दिखाया जाता है और बताया जाता है कि इस यहाँ पे सिर्फ गुर्बत है, अफलास है, लोग जिस तरह की तस्वीरें दिखाई जाती हैं कि लोगों के बच्चों के ढांचे, ठीक है गुर्बत वहाँ पे है, लेकिन वो गुर्बत तक ये खिताब पहुँचा कैसे, और उस गुर्बत को या उस अफलास को ख़त्म करने के लिए दुनिया के जो और बड़ी मईशतें हैं वो क्या किरदार अदा कर रही हैं, वो कहाँ खड़ी हैं, और चीन जो कि हम नसीब मुआशरे का कॉन्सेप्ट लेके चला है वो क्या किरदार अदा कर रहा है। इस सब पे गुफ्तगू करने के लिए और इसको जानने के लिए, समझने के लिए हमने अपने साथ आज स्टूडियोज़ में दावत दी है। सीनियर तज्ज़ियाकार हैं और मुहक्किक हैं डॉक्टर शफकत मुनीर साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। आप खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, आप बताइए। अल्लाह का करम है डॉक्टर साहब। मौसम बदल गया है, साल का आखिरी महीना शुरू हो गया है। बिल्कुल 11 महीने हमने गुजार दिए। कोविड-19 जो है वो भी रंग बरंगी शक्लें बदलता हुआ तब्दील होता होता अब ओमिक्रॉन तक तो आ गया है। मौसमियात में भी आप देखें, पहले नवंबर ऐसा नहीं होता था, अब दिसंबर सर, दिसंबर अब तो शुरू, जब नवंबर दिसंबर ये महीने अच्छे खासे खासे, लेकिन अभी आप देख लें कि इस आगाज पे स्टूडियो से बाहर निकले कोट उतारना पड़ जाता है। दिसंबर का आगाज है, लेकिन आप देख लें क्या सूरत है। डॉक्टर साहब, ये जो हम बात कर रहे हैं कि चीन और अफ्रीका के दरमियान जो कोऑपरेशन, जो कि नया नहीं है, ऑलमोस्ट 2000 में ये सिलसिला शुरू हुआ था, इनका इजलास इसी हफ्ते जो है वो हुआ है और उसमें बात हुई है। सदर शी जिनपिंग ने बहुत एक अहम खिताब भी किया है। इस कोऑपरेशन को कहा यह जा रहा है कि ये एक नया बाब है, शराकतदारी के हवाले से, इक्तसादी हवाले से, और जो हम नसीब मुआशरे का जो विजन है उस हवाले से एक नया बाब है, और तनाजुर उसका वही है जो मैं जिक्र कर रहा था कि 2 साल हो गए कोविड-19 को, लेकिन अभी तक पूरी तरह उसके असरात से और उससे हम निकल नहीं सके। कैसे देखते हैं आप इसे? देखिए, चीन और अफ्रीका जिसको एज ए बर-ए-आज़म हम देखते हैं जी, इसके ताल्लुकात को अगर थोड़ा सा इसका अहाता करें तारीख में, तो 65 साल हिस्ट्री है। और अगर आप ये जो आप अब 20 साल की बात जो आप कर रहे हैं, जब ये फोरम बनता है, यानी चीन अफ्रीका ताउन फोरम, ये जब काम करना शुरू करता है तो एक बाकायदा तौर पे एक सिस्टमैटिक वे में काम कर रहा होता है, जिसकी अब एक जो नई जह, जिसका आपने कहा हम नसीब माशरे तक पहुंचना, मैं थोड़ा सा इस सफ़र का ज़रा बता दूं ताकि ये वाज़ेह हो जाए कि ये जो अफ्रीकी ममालिक हैं, आपने खुद कहा, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ आपसे कि अफ्रीकी ममालिक ऐसा नहीं है कि बिल्कुल कुछ नहीं है। वहाँ पे तेल की दौलत से माला माल है, सोना है और बड़े ज़खायर हैं वहाँ पे। सिर्फ मसला ये है कि अभी तक वो वेस्ट के साथ चलता रहा, खास तौर पे अमेरिकन और वेस्टर्न फोर्सेज वहाँ से, लेकिन वहाँ वो सारा जो है ना मादनियात तो ले जाते थे, खाम माल ले जाते थे, लेकिन वहाँ पे जो ना इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड किया, ना वहाँ से उन्होंने चीज़ें निकाली, जैसे अफगानिस्तान में हुआ। आप देखें ना, अफगानिस्तान को 20 साल वहाँ भी वो रहे हैं, लेकिन क्या हुआ, वहाँ लिथियम के सबसे बड़े ज़खायर हैं, लेकिन वहाँ उन्होंने ना वो डेवलप किए ना मुल्क को डेवलप किया। तो वो तो एक पॉलिसी। इधर दूसरी तरफ आप देखें ना, अगर हम जब भी हम बात करते हैं चीन के इस प्रोग्राम के हवाले से ना, थोड़ा सा मैं एक वजाहत करना चाहता हूँ, क्योंकि जब लोग मिलते हैं तो वो कहते हैं जी ये आपके प्रोग्राम का एक टेम्पो बिल्कुल डिफरेंट है, क्योंकि इसमें चीन का जिक्र आ जाता है, एशिया को लिंक कर रहे होते हैं आप, और एक बिल्कुल नया तनाजुर होता है। जबकि हमें जो मालूमात मिलती थी वो तो ये थी कि ये तो शायद
अगर चीन के कर्जे हैं तो शायद कोई ये डेट ट्रैप है या जो इन्वेस्टमेंट की चीजें हैं। तो आप किस एंगल से, तो मैं यही जवाब देता हूँ कि अभी तक हमारे पास मीडिया का एक ही सोर्स था, वो था वेस्टर्न मीडिया। तो हमने इस प्रोग्राम को कंसीव इसलिए किया कि इस खित्ते की जो फोर्सेज हैं, जो यहाँ की मकामी पॉलिटिक्स है, रीजनल उसको देखा जाए, और फिर रीजन में जैसे एशिया रीजन है, अब हम अफ्रीका की आज बात करें, ये क्यों कर रहे हैं? क्योंकि साउथ साउथ कोऑपरेशन, जो दुनिया में साउथ और नॉर्थ का जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि नॉर्थ का हमेशा ये कॉन्सेप्ट लिया जाता है कि वो तरक्की याफ्ता ममालिक जिन्होंने बहुत पहले इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद इन तरक्की पजीर मुल्कों के वसाइल उनको अपने हाथ में ले लिया था, और अब वो बड़ी यानी बड़ी कुव्वतें बन गई। ठीक है। कॉप में एक डेलीगेट्स ने, वहाँ पे साउथ एशिया के एक डेलीगेट ने तकरीर की, और वो बड़ी खौफनाक तकरीर। उसने कहा जी आप हमें इमदाद दे रहे हैं, आप तो हमारा पूरा साउथ एशिया से जो कुछ लूट के ले गए हैं उसकी वजह से तो आपकी इकोनॉमी बनी है। साउथ एशिया यानी सोने की चिड़िया कहा जाता था, तो आप बड़े सगीर से सारा कुछ उठा के ले गए हैं, और अब आप हमें इमदाद दे रहे हैं। ये किस हमारे पैसे को हमारी इमदाद कह रहे हैं? तो नाउ थिंग्स आर चेंजिंग। अब जो एक सिर्फ मगरबी मीडिया से एक चीज़ आ रही है वो चेंज हो रही है। इसलिए आज हम बात करें कि चीन जो इस वक्त एशिया का और दुनिया का एक बड़ा मुल्क है, उसके तामुन की बात। एक तरफ आप ये देखें कि वेस्टर्न कंट्रीज है, वेस्ट है, वो अफ्रीका के साथ ताल्लुकात रखता है, और अगर माजी में देखें तो यहाँ से गुलाम बना के ले जाया गया। अगर आप पूरी मेट्रो देख लें, अंडरग्राउंड देख लें, या खास तौर पे जो बड़े ममालिक में वेस्टर्न कंट्रीज में, वो इनको ले जाके अमेरिका में, बरतानिया में, उनको गुलामों की तरह लेके गए और इनसे काम करा। अब वो बड़ी बड़ी तरक्की की चीज़ें बन गई हैं। तो यहाँ पे अगर वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करते तो फिर समझा जाता कि आप वाकई यहाँ के फ्रेंड हैं। अब आ जाते हैं चीन की तरफ। चीन की जो मॉडस ऑपरेंडी है वो ये है कि वो सिर्फ आपको इमदाद तक नहीं रखता है कि ये जी ये इमदाद ले लें, बस हमारे साथ चलते रहे, जब तक हम यहाँ हैं आपकी इमदाद है, जब हम निकलेंगे तो अफगानिस्तान बना के छोड़ेंगे, होंगे तो हम चले जाएंगे, हम अफगानिस्तान बना देंगे या इराक की तरह चले जाएंगे, या अफ्रीका से जब गए हैं। अफ्रीका से जाते हुए जब तक तो सोवियत यूनियन के साथ जंग थी, सर जंग थी, बाकायदा तौर पर वहाँ पे एक पोलिटिकल ज़रूरत थी, क्योंकि बहुत सारे अफ्रीकी ममालिक उस वक्त बड़े मुतारिक थे नॉन अलाइन मूवमेंट में, और उनकी किसी हद तक सपोर्ट इस सरजंग में अमेरिका को चाहिए थी। उनको आप जारी रखते। जैसे ही सोवियत यूनियन टूटा है, वहाँ पे उनके साथ मामलात ख़त्म हुए और सरजंग ख़त्म हुई है, इन्होंने वहाँ पे उसको अबेंडन कर दिया, और वहाँ हुकूमतों की बजाय प्राइवेट सेक्टर को कहा जी अब आप काम करें वहाँ पे। उन्होंने क्या किया, उन्होंने वहाँ से एक्सप्लॉइट किया, यानी एक्सप्लोरेटिव जो एक काम होता है ना, यानी ज़्यादा से ज़्यादा मौजूदा निकाले ले गए, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड नहीं किया। तो जो आज हालात है, इस असना में जब 65 साल पहले चीन के साथ ताल्लुकात इनके उस्तवार होते हैं, उसके बाद पिछले 50 साल में जो ताल्लुकात की नोई होती है, वहाँ इस वक्त इन्वेस्टमेंट बड़ी तेज़ी से चीन ने इंटरवीन किया। जब ये गैप आया तो वहाँ चीन ने इंटरवीन किया, वहाँ की जो इंफ्रास्ट्रक्चर की नीड्स थी उनको देखा, गुर्बत के हवाले से जो चीज़ें हैं उनको देखा, और फिर चीन अफ्रीका ताल्लुकात शुरू, और इस फोरम का आगाज़ हुआ। ठीक। और इस फोरम का जो आगाज़ हुआ, और उससे अब अगर आज हम इस फोरम को देखते हैं, जो उसका 8वां वजारती इजलास हुआ है जिसका हम जिक्र कर रहे हैं, इसमें बुनियादी तौर पे सदर शी ने जो खिताब किया है उसमें उन्होंने कहा, उन्होंने पहले तो वो कहते हैं ना हम नसीब माशरा, एक जनरल टर्म में, अब उन्होंने कहा चीन अफ्रीका हम नसीब माशरा, उसकी तश्कील करेंगे, और उसके लिए उन्होंने कहा जी हम 4 बुनियादी इकदाम हैं जिनको। डॉक्टर साहब इस पे हम बात करते हैं क्योंकि ये बड़ी तफसील से करने वाली बात है। प्रेसिडेंट शी ने जो बात की, एक छोटा सा ब्रेक है, ब्रेक से जब वापस आते हैं गुफ्तगू को यहीं से शुरू करेंगे जी। फोरम ऑन चाइना अफ्रीका कोऑपरेशन, इस से मुतालिक बात हो रही है, और इसके क्या हमारे लिए क्या अहमियत रखता है, हम क्यों यहाँ बैठ के बात कर रहे हैं, ये भी आपको बताएंगे एक ब्रेक के बाद, साथ दीजिएगा। जी वेलकम बैक नाज़रीन। बात हम कर रहे हैं कि चीन और अफ्रीका के दरमियान जो ताउन है उससे मुताल्लिक, और 1 अरब 40 करोड़ से ज़ायद की आबादी है चीन की अपनी, और उस अगर बर आज़म की बात की जाए तो वो भी तकरीबन 1 अरब 35-40 करोड़ के लगभग पहुंच जाती है। 16% ऑफ टोटल पॉपुलेशन जो दुनिया की है उस बनती है। तो बहुत बड़ा एक बर आज़म है, एशिया के बाद दूसरा बड़ा बर आज़म कहा जाता है इसे पॉपुलेशन के एतबार से। और ऐसे बर आज़म को अगर आप ऐसे ही छोड़ दें, जैसे अभी डॉक्टर साहब बात कर रहे थे कि आप आएँ
ان کی دولت کا استعمال کریں, ان کو ایکسپلائٹ کریں, اور بعد میں ان کی یہ پکچر پینٹ کریں جی یہاں پہ تو صرف ٹیررزم ہے اور یہاں پہ صرف غربت افلاس ہے, اور جس کی وجہ سے سارے معاملات چل رہے ہیں. کلونلائزیشن بھی جب رہی تو اس وجہ سے بھی یہ بڑے اسی طرح انہوں نے بھی اس کو دبا کے رکھا. چین نے بہرحال وہاں پہ پراسپیرٹی کی طرف جو قدم اٹھایا, جو بڑھایا, یہ جو فورم ہے اس کا بہت اہم کردار ہے اس میں. آپ بات کر رہے تھے اس فورم سے پریزیڈنٹ شی نے جو خطاب کیا. بالکل, انہوں نے پریزیڈنٹ شی نے جہاں احاطہ کیا ان تعلقات کا کہ یہ بڑی تاریخی اہمیت کے تعلقات چلے آ رہے ہیں 65 سال میں, وہیں انہوں نے یہ کہا کہ یہ تعلقات اب جس سطح پہ چلے گئے ہیں یہ آئندہ نسلوں تک ٹرانسفر ہوں گے, اور یہ سالڈ بنیادوں پہ تعلقات ہیں, اور اس کو مزید آگے بڑھانے کے لیے اور ہم نصیب چین افریقہ ہم نصیب معاشرے کے لیے انہوں نے 4 نکات بنیادی طور پہ پیش کیے ہیں, جو سمجھ لیں کہ ان کی طرف سے خاکہ ہے جس کو وہ سمجھتے ہیں کہ آگے یہ تعلقات کس نوعیت پہ جائیں گے. سب سے پہلے تو جیسے آپ نے بھی ذکر کیا کہ کووڈ کی بھی نئی شکلیں آ رہی ہوں, اٹس ناٹ گوئنگ اینی ویئر, تو اس کا انہوں نے پہلا پوائنٹ تو یہ رکھا کہ وبا سے نمٹنے کے لیے مل کے مقابلہ کیا جائے گا. اب اس کے لیے جیسے آپ کو یاد ہوگا پچھلے ہفتے جو ہم نے شو کیا تھا اس میں ہم نے آسیان کے حوالے سے بات کی تھی کہ چین نے کہا آسیان کو ہیلتھ کے شعبے میں وہی سملر اسی قسم کی پیشکش یہاں انہوں نے افریقی ملکوں کے لیے کی. دیکھا جائے تو آسیان جو ہے نا وہ ذرا پیسے والے, وہ پیسے والے, لیکن یہ ظاہر ہے اس حوالے سے تو نہیں ہے جیسے آسیان ہے, لیکن ایک بہت بڑا جیسے آپ نے کہا کہ اگر آپ چین اور ان کی آبادی کو ملا لیں افریقن کنٹریز کی تو 2 ارب 70 کروڑ لوگ بنتے ہیں, اور اتنی بڑی آبادی دنیا کی ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے انسان ہے یہ. جی بالکل. اور اچھا ایک اس سے میں ضمنی بات ابھی کر دوں چونکہ آپ نے اس کا ذکر کیا, پھر میں ان 4 پوائنٹ پہ بات کرتا ہوں. اب اگر افریقی کلچر کو دیکھ کے یہ ممالک مل کے جو ملٹی لیٹرلزم ہے اس کو فروغ دیں گے, کیونکہ یہ یونیلیٹرلزم کے حامی نہیں ہے, یہ گلوبل گورننس کو افریقی ملک بھی چاہتے ہیں کہ سب کی سے ہونی چاہیے. تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اب ہم آ جاتے ہیں صدر شی نے جو ایک پیکج اناؤنس کیا وہاں, یہ کہا ہے کہ ہم تعاون کو کیسے آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں. وبا کے حوالے سے انہوں نے کہا جی ہم اس سے مل کے لڑیں گے, اور جیسا کہ ماضی میں بھی ہوا اس کے لیے انہوں نے اناؤنس کیا کہ آئندہ سال تک افریقہ کی جو آبادی ہے اس کا 60% کو ویکسین دی جائے گی. اچھا, اب آپ دیکھ لیں کہ آپ نے خود بتایا 1 کروڑ 30-35 کروڑ لوگ ہیں, 1 ارب 30-35 کروڑ لوگ ہیں, اس کا 60% لوگوں کو کہا جی کہ ہم یہ کووڈ ویکسین دیں گے. اس کے لیے انہوں نے جو پلان دیا ہے وہ دیا ہے کہ کوئی 1 ارب کے قریب ویکسین ڈوزز فوری طور پہ وہاں فراہم کرنے کی بات کی ہے, اور 60 اس میں سے جو 60 کروڑ ہیں یعنی 60 کروڑ ویکسین جو ہوں گے نا 1 ارب میں سے وہ چین تیار کر کے تیار حالت میں دے گئے تاکہ وہ فوری لگا دی جائے. باقی جو 40 کروڑ ہیں وہ وہاں کی مقامی کمپنی اور چینی کمپنی مل کے ٹیکنالوجی ٹرانسفر, یعنی یہ اس کی بڑی اہمیت ہے. ساری کی ساری وہ خود بھی دے سکتے ہیں, لیکن خام مال اور ٹیکنالوجی دینے کا مطلب ہے آپ ان کو خود کفیل کرنا چاہ رہے ہیں کہ آئندہ بھی انہیں ضرورت ہو تو وہاں پہ ایک انفراسٹرکچر بلڈ ہو جائے گا, وہ اپنے لیے اور بنا سکتے ہیں. پھر وہاں انہوں نے 10 پروگرام شروع کرنے کا اعلان کیا ہیلتھ کے حوالے سے. ہیلتھ سینٹرز ہوں گے, ان میں تربیت فراہم کی جائے گی جیسے آسیان کے ساتھ انہوں نے کیا. تو یہ وہ ویژن ہے کہ وبا سے لڑنے کے لیے آگے مل کے چلنے کا. دوسرا جو سب سے امپورٹنٹ سیکنڈ نقطہ اس کے بعد وہ یہ ہے ری بلڈنگ اور ریکنسٹرکشن اور اکانومی کو بوسٹ کرنے کا, تجارت کو بوسٹ کرنے کا. اور اس کے لیے انہوں نے کہا کہ حقیقت پسندانہ تعاون, یعنی صرف کاغذوں میں لکھا ہوا نہیں, ایکچولی اس کے لیے بھی انہوں نے پروگرام کا اعلان کیا. انہوں نے کہا جی کہ ہم ایگریکلچر سیکٹر کو ڈیولپ کریں, کیونکہ آپ کو پتا افریقہ میں ایگریکلچر کا ایک بہت بڑا پوٹینشیل ہے, کیٹل کا بہت بڑا پوٹینشیل ہے. تو اس پوٹینشیل کو ایکسپلور کرنے کے لیے, لیکن وہاں پہ آپ کو پانی کے ایشوز ہیں اور بہت سارے ایشوز ہیں, ان سے نپٹنے کے لیے چین ایگریکلچر کی ٹیکنالوجی ٹرانسفر کرے گا. 500 ماہرین ایگریکلچر کے وہ وہاں جائیں گے جو وہاں کی جو ایگریکلچر اس کو میکنائز کریں گے, سسٹمائز کریں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ ییلڈ ان سے نکل سکے, اور جو سب سے بڑا ایشو افریقہ کا فوڈ انسیکیورٹی کا اس کو ایڈریس کیا جا سکے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایگریکلچر کو پاکستان کے ساتھ بھی ابھی جو سی پیک کا دوسرا فیز ہوگا اس میں ایگریکلچر سب سے امپورٹنٹ ہے, انڈسٹریلائزیشن امپورٹنٹ ہے. تو اسی طرح یہاں بھی وہ انڈسٹریلائزیشن کی بات کر رہے ہیں اور پھر ڈیجیٹل اکانومی کی بات کر رہے ہیں کہ کیونکہ اب پوری دنیا ڈیجیٹل اکانومی سے جڑی ہوئی ہے, لہٰذا اب ڈیجیٹل فیلڈ میں نہ صرف ٹیکنالوجی بلکہ مہارت بھی دی جائے گی. اس کے لیے بھی انہوں نے کہا کہ جب مختلف پروگرام شروع کریں گے افریقی ملکوں میں, کیونکہ مختلف وہاں پہ بھی چونکہ افریقہ ایز اے ہول ایک اینٹی ہے, ایک یونٹی ہے,
ایک یونین ہے، لیکن اس میں 3 طرح کی اکانومیز ہیں. کچھ تو جو آئل رچ اکانومیز ہیں، اچھی اکانومیز ہیں، وہ نائجیریا اس میں ہے، باقی اور ممالک ہیں. کچھ ممالک ہیں جو مڈل انکم میں آ جاتے ہیں، لیکن زیادہ تر ممالک وہ ہیں جو لیسٹ ڈیولپڈ کنٹریز ہیں. ٹھیک ہے، یہ وہاں پہ تقسیم ہے. تو ان کو ایٹ پار لانے کے لیے صدر شی نے کہا کہ ضروری ہے کہ وہاں کی اکانومی کو بوسٹ کیا جائے، اور اس کے لیے انہوں نے جو BRI کا جو منصوبہ ہے اس سے ان کو کنیکٹ کیا ہے کہ تاکہ وہاں پہ جو ڈیولپمنٹ ہے وہ ایسی ہو کہ وہاں پہ اسٹرکچرڈ بلڈ ہو. یہ نہ ہو کہ آپ پیسے دے دیں اور وہ قرضے کا قرضہ رہے اور اس سے آؤٹ پٹ کچھ نہ ہو. دیکھیں، جب کسی ملک کو آپ انویسٹ کرتے ہیں اور انفراسٹرکچر میں انویسٹ کرتے ہیں تو انفراسٹرکچر وہاں موجود ہوتا ہے. پاکستان میں موٹر وے جب بنا اس وقت بڑی تنقید ہوئی، لیکن اس کے بعد وہ موٹر وے اب ہر روز انکم دے رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، وہ ایک قرضہ لے کے بنا تھا، قرضہ بھی اترا ہے، لیکن آپ نے دیکھا کہ ہم سب لوگ ٹریول کرتے ہیں. اسی طرح BRI سے جب جڑے ہوئے ممالک ہیں، آپ کو پتا ہے اس کے ساتھ انڈسٹری بھی ڈیولپ ہوگی، اس کے ساتھ زونز بنیں گے، اور یہ پورا BRI کا کانسیپٹ جو ہے اس میں افریقہ مین سٹریم کا حصہ ہو جائے گا، وہ سائڈ کا کانٹیننٹ نہیں رہے گا. تو یہ سب سے سیکنڈ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. تھرڈ امپورٹنٹ بات جو کی ہے انہوں نے وہ کی ہے ماحول کے حوالے سے، موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے، جو بہت متاثر ہے یہ خطہ، جو سب سے زیادہ متاثر خطے میں یہ شامل ہے. حالانکہ ان کا تو کاربن فٹ پرنٹ اتنا نہیں ہے، لیکن وہ ہماری طرح پاکستان کی طرح وہ اس سے متاثر ہو رہے ہیں. تو اس کے لیے اب یہ دیکھیں کہ ساؤتھ، اگر آپ نقشے پہ دیکھیں، ساؤتھ آپ کو نظر آئے گا، نارتھ آپ کو نظر آئے گا. نارتھ سے ساؤتھ کی طرف جب چیز آ رہی ہے اس کو آپ کیسے دیکھیں گے؟ تو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ ساؤتھ ساؤتھ کوآپریشن. اب اس میں اگر کلائمیٹ چینج کی بات کی انہوں نے کہا کہ جی کم کاربن جس میں استعمال ہوتی ہے اس انڈسٹری کو فروغ دیا جائے. اس میں ٹیکنالوجی کا استعمال بھی ہے، ٹیکنالوجی کا فروغ بھی ہے، ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے کے لیے تربیت کی بات بھی انہوں نے کی، اور یہ کہا کہ جو اس وقت موسمیاتی تبدیلیوں سے جو افریقہ متاثر ہو رہا ہے اس سے ترقی بھی متاثر ہو رہی ہے، لوگوں کی ہیلتھ بھی متاثر ہو رہی ہے. اس کو دیکھتے ہوئے انہوں نے ایک بھرپور پروگرام کلائمیٹ چینج کے حوالے سے وہ شروع کرنے کا کہ آلریڈی کریں، ہم یہ امداد فراہم کریں گے تاکہ افریقہ اپنے پاؤں پہ کھڑا اور اپنے آپ کو جو کلائمیٹ چینج کے امپیکٹ سے ان کو بچانے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکے. ڈاکٹر صاحب اس پہ غربت کے خاتمے کے لیے بھی بات ہوئی اور تعلیم سے متعلق بھی بات ہوئی ہے، اور ایک پورے کا پورا ایک بڑا زبردست سا پیکج ہے، ایک پورا، جیسے آپ نے واٹر فرنڈی کی بات کی، تو پورا پوری ایک حکمت اب اس میں انٹرنیشنل کوآپریشن اور انصاف کی بات ہے، وہ ہم بریک سے واپس آتے ہیں. تو بریک سے واپس آتے ہیں تو بات کو یہیں سے شروع کریں گے. ناظرین ساتھ دیجیے گا، آتے ہیں. جی ایک دفعہ پھر خوش آمدید آپ کو پروگرام ہم قدم میں. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں سینئر تجزیہ کار اور محقق ڈاکٹر شفقت منیر صاحب. بات ہم کر رہے ہیں افریقہ کی اور چین کی، ان دونوں کے درمیان جو کوآپریشن ہے، ساؤتھ ساؤتھ کوآپریشن جس کا ذکر ہو رہا تھا. ڈاکٹر صاحب اس سے پہلے کہ ہم بات کو ذرا دیکھیں صحیح کہ اور دنیا کیا کر رہی ہے اور کیا سوچ رہی ہے، میں چاہوں گا وہ بات مکمل کر لیں جو آپ بات کر رہے تھے نا. 3 پوائنٹس پہ بات آپ نے کر دی، پریزیڈنٹ شی نے جو اور جو بات کی ہے. جی چوتھا پوائنٹ جو ان کے پیکج کا حصہ ہے وہ یہ ہے کہ مساوات اور انصاف کے لیے عالمی سطح پہ مشترکہ آواز اٹھانا. یعنی جو ترقی پذیر اور تیسری دنیا کے ممالک جو ہیں ان کی حقوق کی بات کرنا اقوام متحدہ میں، انٹرنیشنلی، کیونکہ دونوں کے درمیان یہ جو فورم ہے اس میں اتفاق اس بات پہ ہے، جیسے میں نے پہلے کہا کہ گلوبل گورننس میں اقوام متحدہ کے قوانین اور قواعد کے مطابق چلنا اور ایک ملک کو ایک ووٹ کا درجہ ملنا، اس کی سوچ کو رکھتے ہوئے سامنے یہ طے کیا گیا کہ انصاف اور مساوات پہ مبنی عالمی نظام کے لیے دونوں کام کریں گے. اور اس کا مقصد یہی ہے کہ ایکسپلائٹیشن نہ ہو، کوئی ملک دوسرے ملک کو ایکسپلائٹ نہ کرے، بلکہ ون ون اپروچ ہونی چاہیے. وہ یعنی جو کام کریں ایک دوسرے کو فائدہ ہو اور دنیا میں ایک ایسا نظام ہو جس سے تمام لوگ مستفید ہوں. تو یہ ان کا چوتھا پوائنٹ تھا جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ براڈر انٹرنیشنل کوآپریشن، کہ عالمی سطح پہ افریقہ اور چین مل کے جو یہ موضوعات ہیں ان میں اکٹھے ہوں گے. مثلا اگر کسی ایسے ملک کے بارے میں کوئی بات ہوتی ہے جس پہ دباؤ ڈالنے کی پالیسی، جیسے ایران کا کیس تھا، وہاں پہ انہوں نے سٹینڈ لیا، افریقہ نے بھی سٹینڈ لیا، چین کا بھی سٹینڈ تھا ایران کے نیوکلیئر پروگرام کے. آپ کو پتہ ہے کہ اس پہ جو کنٹروورسی ویسٹ کی طرف سے تھی. اس طرح اور کوئی ایسی یعنی جو آواز سامنے آتی ہے ترقی پذیر ملک، اس کے لیے اکٹھے ہوں گے. میں سمجھتا ہوں انہوں نے گلوبل، باہمی اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ چلنے کی جو بات کی ہے
یہ ایک اس پیکج کا حصہ ہے جس کا فوکس کیا ہے. مقصد اس کا یہ ہے کہ چین اور افریقہ پرامن بقائے باہمی ترقی ون ون اپروچ کے ساتھ آگے بڑھیں تاکہ اب اس معاشرے جو اصل کانسیپٹ ہے چین افریقہ ہم نصیب معاشرہ اور ایک ایسا ہم نصیب معاشرہ جس میں خوشحالی اور ترقی کو آگے لے کے چلا جائے اور یہ مستقل بنیادوں پہ. آپ یہ دیکھیں کہ جتنے بھی ہم موضوعات ڈسکس کرتے ہیں ریلیشنز کے حوالے سے ایشیا کی اور دنیا کی بڑی طاقت چین کے حوالے سے وہ کنٹینیوس ہیں, کسی دور میں وہ ڈسٹرب نہیں ہوئے, چاہے وہ آسیان کے ساتھ تعلق ہیں ان کو بھی اگر دیکھیں تو وہ دہائیوں کی بات ہے, پاکستان کے ساتھ تعلق ہیں تو ہمیں پتہ ہے کہ یہ کتنی بڑا ایک ایریا ہے, 70 ایئرز, مور دین 70 ایئرز. اس کے بعد افریقہ کے ساتھ ہے تو 65 سال کا ایک سفر ہے. تو کہیں ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ کا مقصد پورا ہو گیا تو کمپنیوں کو کہا جی کہ آپ کام کریں ہم جا رہے ہیں, اس طرح نہیں ہے. تو اس لیے یہ سسٹینیبل یہ دیکھیں میں پڑھ رہا تھا کہیں کہ یہ اگر یوتھ کی بات کی جائے تو ہیومن ریسورس کے حساب سے بھی افریقہ جو ہے وہاں پہ یوتھ کا ایک بہت بڑا پورشن جو ہے وہ یوتھ پہ مبنی ہے. تو اپرچونٹیز اور پھر ترقی کے مواقع وہاں پہ تو بہت زیادہ ہو سکتے ہیں اگر اس کو پازیٹیولی لے کے چلا جائے. یہ جو جتنی باتیں آپ نے کی ہیں بڑی اچھی لگ رہی ہیں اور اگر اس طرح ہوگا تو بہت ہی اعلیٰ کام ہو جائے گا. بات صرف یہ ہے کہ جنہوں نے ایک عرصے تک وہاں سے معدنیات نکالیں اور ان کو بالکل پسماندہ ہی رکھا اور ان کے ساتھ وہ اگر کسی زمانے میں اس کو لینڈ آف بلیکس کہا جاتا تھا تو انہوں نے اب تک بھی اس کو ایسا ہی تصور کیا ہوا ہے. میں بات کر رہا ہوں ویسٹ کی اور اسپیشلی ابھی تک بھی بلیک لائف میٹر کی موومنٹ ہے, یہ تو ایک باعث موجود رہا ہے, وہ رہا ہے. تو وہ اسے کیسے دیکھ رہے ہوں گے اس کوآپریشن کو؟ تو پہلے ہی کبھی آکس بناتے ہیں تو کبھی کوئی اور سلسلہ لے کے آ جاتے ہیں کہ ابھی تیسرا لے آئے نا الائنس آف ڈیموکریسی. تو وہ میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ وہ اس کوآپریشن کو اور یہ جو ایف او سی اے سی ہے اس کو کیسے؟ میرا خیال ہے کہ یہ بڑا ویلڈ آپ نے کوشچن اس حوالے سے کیا. ابھی چند دن پہلے امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن انہوں نے بھی خطے کا دورہ کیا, افریقی ملکوں اور لیڈروں سے ملاقاتیں کی ہیں اور وہاں پہ انہوں نے ایک تاثر دیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اچھی بات ہے اگر وہ کوئی شروعات ہوتی ہیں تو یہ وہاں پہ کانسیپٹ جو پایا جاتا تھا نا کہ جی ہمیں امینڈمنٹ کر دیا ہے. افریقی سمجھتے تھے کہ ویسٹ نے اب ہمیں استعمال کر کے کمپنیوں کے کھاتے میں چھوڑ کے خود نکل گئے ہوں, کمپنی ہمیں ایکسپلائٹ کر رہی ہیں. تو اس تاثر کو زائل کرنے کے لیے امریکی وزیر خارجہ نے وہاں دورہ کیا اور کہا کہ جی ہم آپ کو بھولے نہیں ہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم آپ کو مشکل وقت میں چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کام کریں. تو ایک ہوپ کچھ انہوں نے دی ہے. کچھ افریقی ملکوں نے اس کو بڑا ویلکم بھی کیا اور سب کو ویلکم کرنا چاہیے, ہم بھی ویلکم کرتے ہیں. اگر آپ خطے کے حوالے سے ریئلائز کرتے ہیں کہ وہاں ان کو ضرورت ہے, ہم تو کہتے ہیں پوری دنیا میں مل کے چلیں جس طرح چین کر رہا ہے اور چین کے ساتھ مل کے چلیں. امریکہ کی اپنی ہسٹری دیکھ لیں. اب آپ اس لیڈرشپ کا اور میں تھوڑا سا آپ کو جنگ عظیم دوم کے بعد کی لیڈرشپ کا ایک کمپیریزن کر دیتا ہوں تو اس سے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ ایسا نہیں کہ امریکہ ہمیشہ سے یہی سوچ لے کے چل رہا ہے. اب جنگ عظیم دوم کے بعد جو اس دنیا کو ایک ری بلڈ کرنے کی ضرورت تھی, ہیومینیٹیرین کرائسس تھا, وہاں ایک امید اور ایک سنسیئرٹی کی ضرورت تھی. وہاں پریزیڈنٹ روزویلٹ, ان کو آپ دیکھیں, ان کا کردار قائدانہ کردار رہا دنیا کو اس یعنی جھٹکے سے نکالنے کے لیے. آج وہ سوچ کیوں نہیں ہو سکتی امریکن لیڈرشپ میں؟ آج بھی تو ظاہر ہے کہ امریکہ میں ڈیموکریسی ہے لیکن وہاں ڈیموکریسی اب وہ نہیں رہی جو اس زمانے سے چلی آ رہی تھی, کیونکہ اوور دا ایئر ہم نے دیکھا کہ وہاں پہ بھی ڈیموکریسی متزلزل ہوتی رہی ہے. صرف اس الیکشن میں نہیں, اس سے پہلے الیکشن میں بھی آپ نے دیکھا الگور کو کیسے ہرایا گیا, جو معاملات چلتے. تو ڈیموکریسی وہاں بھی, آپ ڈیموکریسی کے الائنس کی ضرور بات کریں, ڈیموکریسی از اے گڈ سسٹم یعنی گورننس کا, لیکن اس کے ساتھ اگر وہ پیپل سینٹرنگ نہ ہو, اگر اس میں اکاؤنٹیبلٹی نہ ہو تو پھر تو ظاہر ہے آپ الائنس کو پھر اسی طرح بنا رہے ہیں جیسے کوڈ بنایا, آکس بنایا. اب چین اور روس کو روکنے کے لیے آپ الائنس آف ڈیموکریسی, بلکہ یہاں پہ انہوں نے جو انٹونی بلنکن وہاں گئے ہیں انہوں نے براہ راست تو ان لیڈروں کو یہ نہیں کہا کہ آپ چین امریکہ میں سے کوئی ایک چن لیں, لیکن میسج انہوں نے بٹوین دی لائن یہ کہ مثلا نائجیریا اور 2-3 ملکوں کو انہوں نے انوائٹ کیا کہ جی آپ بھی ہمارے جو یہ اجلاس ہونے جا رہا ہے الائنس آف ڈیموکریسیز کا, اس میں آپ شرکت کریں. یعنی تھوڑا سا وہاں پہ ایک نیا, کیونکہ کوڈ میں 4 تھے, آکس میں 3 ہیں, وہ شاید ساؤتھ چائنا سے اور ادھر چین کو روکنے کے لیے شاید کسی حد تک وہ سمجھتے کام آئیں گے, وہ تو شاید نہیں ہوا. لیکن انہوں نے کہا چلو دنیا کے باقی خطوں سے چین کا تھوڑا سا اثر کم کرنے کے لیے
अगर वो सोचते हैं नहीं सर देखिए, अगर तो पॉजिटिव सोच हो तो उसमें तो किसी को कोई एतराज नहीं है, लेकिन आपने भी एक लफ्ज इस्तेमाल किया था कि एक रियलिस्टिक अप्रोच जो है वो बड़ी जरूरी है। सिर्फ ये यकीन दहानी कराना कि जी मैं आपके साथ हूं, ये बात नहीं है। मेरे कॉल और फेल में कोई तफावत नजर नहीं आनी चाहिए ना। वो मैं उधर ही आना चाह रहा हूँ। अब आप ये देखें कि आप वहां पे कहते हैं कि हम BRI के मुतबादल जी मुतबादल जो है ना देंगे, और साथ आपकी पोजीशन अपनी ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये मैं नहीं कह रहा, ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट है जो अमेरिकन मीडिया है, जी। आपका मेरा नहीं है, उनकी रिपोर्ट आप पढ़ लें, चीन और अमेरिका की इकोनॉमी का कंपैरिजन अभी रिसेंट उन्होंने रिलीज किया, वो आपको पता है। और हमें मतलब जो सुन रहे हैं देख रहे हैं उनको भी बहुत सारे जो लोग हैं उनको पता है इन चीज़ों का। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट में कैटेगोरिकली कहा गया कि इस वक्त अमेरिकन इकोनॉमी कहाँ खड़ी है, चाइनीज इकोनॉमी कहाँ गई है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि सदर बाइडन अपनी जो अंदरूनी मैशत है उसको भी सहारा देने के लिए इस वक्त बड़ी मुश्किल में है। कांग्रेस से वो फंड्स जारी नहीं करवा पा रहे हैं, और कांग्रेस का जो वो इस वक्त पैटर्न है, खासतौर पे अब सेनेट के इलेक्शन जो होंगे तो उसमें वो और भी मुश्किल हो जाएगा इनके लिए। जब वो अपने लिए फंड नहीं ले सकें तो फिर वो अफ्रीका में रेलवे लाइन बिछाने के लिए कहाँ से पैसे लेंगे? उसके लिए वो कहते हैं कि हम अपनी जमहूरी इत्तेहादियों को कहेंगे। अब जमहूरी इत्तेहादी चूंकि नया कोविड का जो वेरिएंट आया उससे वो बेचारे खुद अपनी मुश्किलात का शिकार है, तो किस तरह वो अमेरिका की लीडरशिप को बहाल करने के लिए अफ्रीका में, ताकि वो लीडर के तौर पे दोबारा रीइमर्ज हो जाए, उनके लिए इन्वेस्ट करेंगे। तो इस वक्त जाती है तो वो पॉपुलेशन किस हद तक, और वो सिर्फ अफ्रीका की नहीं होगी, वो दुनिया में भी तो ट्रैवल करते हैं ना, उनको भी लुक आफ्टर करेंगे। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त अमेरिका को चाहिए, अमेरिकी लीडरशिप को चाहिए कि वो जाली मुकाबला अपने आप का बनाने की बजाय ना सदर रोजवेल्ट वाली जो सोच है ना उसको अपनाएं, और ह्यूमैनिटेरियन एंगल से सिंसियरिटी के साथ आगे बढ़ें। तो चीन, रूस, अमेरिका और यूरोप ये सब मिलकर पूरी दुनिया को गुर्बत से भी निकाल सकते हैं, क्लाइमेट चेंज के असरात से भी बचा सकते हैं, और कोविड से भी आगे निकल के तरक्की की तरफ जा सकते हैं। बिल्कुल ठीक डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का, और इस गुफ्तगू का बहुत कुछ जानने को और सीखने को मिलता है आपके दूसरे से। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम, और कोशिश हमने की कि थोड़ा सा आप तक वो बातें पहुंचा सकें, क्योंकि मुझे नहीं अंदाज़ा इस बात का कि जितना कुछ मैंने देखा है इस एक हफ़्ते में, मेरी नज़र से ऐसी कोई ख़बर यहाँ पे लोकली नहीं गुजरी है जिसमें कि चीन के अफ्रीका के साथ जो ताल्लुकात की नौयत है उस पर बात हुई हो। ये दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है, और ऐसा नहीं है कि हम किसी से कट के रह सकें। हर कोई एक दूसरे के लिए लाजमो मलजूम है, किसी न किसी हवाले से, बिल वास्ता या बिला वास्ता। उसका असर भी, उसका फ़ायदा भी, दोनों सूरतों में हम सभी पर पड़ता है। तो मकसद हमारा यही होता है कि आप तक वो इन्फॉर्मेशन, वो एक पर्सपेक्टिव, वो पॉइंट ऑफ व्यू भी पहुँचाया जाए। अपना ख्याल रखिएगा, आपसे फिर यहीं से मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।